السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں آپ کا ہوسٹ احسن سیف، ایک بار پھر آپ کے ساتھ آپ کے اور اپنے چینل ماڈرن ٹیکنالوجیز اینڈ بلاگنگ ٹپس اینڈ ٹرکس میں موجود ہوں۔ فرینڈس، آج کا ہمارا ویڈیو ٹاپک بیک لنکس بنانے پر ہے کہ ہم اپنی ویب سائٹ کے لیے، اپنے بلاگ کے لیے کمنٹ بیک لنکس کس طرح بنا سکتے ہیں اور اپنی ویب سائٹ کی ٹریفک کو انکریز کس طرح کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈس، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ ابھی تک اب آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کی ویڈیو کے نیچے اس طرح کا بٹن شو ہو رہا ہوگا، اس کو سبسکرائب کر لیں پریس کر کے، اور ساتھ ہی بنے بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، جس سے ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو مل جائیں گے اور یہ بالکل فری ہے۔ تو فرینڈز، بات کرتے ہیں کہ ہم یہ بیک لنکس بناتے ہیں کیونکہ بیک لنکس بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی ویب سائٹ کی ڈی اے اور پی اے کو انکریز کر سکیں اور اپنی ویب سائٹ کی اتھارٹی کو بڑھا سکیں۔ ڈی اے اسٹینڈس فار ڈومین اتھارٹی، پی اے اسٹینڈس فار پیج اتھارٹی۔ ان دونوں کو بڑھانے سے ہماری ٹریفک آٹومیٹکلی انکریز ہو جاتی ہے اور گوگل ہمیں پریفر کرتا ہے، ہماری سائٹ کو سرچز میں لاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا بلاگ گرو کرتا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم بیک لنکس بنائیں۔ تو آج میں آپ کو کمنٹ بیک لنکس بنانے کا طریقہ بتاؤں گا کہ ہم کس طرح کمنٹ بیک لنکس بناتے ہیں اور کون کون سی ایسے سائٹس ہیں جہاں پر ہم بیک لنکس بنا سکتے ہیں، وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ بہرحال آپ کو آج کی ویڈیو میں صرف بیک لنک بنانے کا طریقہ بتاؤں گا۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ فرینڈز، یہاں پر میرے پاس ایک سائٹ ہے، یہ دیکھیں، پاک ٹیک ٹپس اینڈ ٹرکس کے نام سے، اس کو اوپن کرتا ہوں۔ وہاں پر یہ اوپن ہو رہی ہے سائٹ، اور آپ کو بیک لنکس بنانے کا کمپلیٹ آرٹیکل بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اس کا لنک مل جائے گا، اور جس کوڈ سے ہم بنائیں گے آرٹیکل، جس ایچ ٹی ایم ایل کے کوڈ کو یوز کریں گے بیک لنک بنانے کے لیے، اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ وہاں سے جا کے کاپی کر سکتے ہیں۔ فرینڈز، یہاں پر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کو ریڈ کر لیتے ہیں، یہ کیا ہے ایگزامپل۔ اب ہم نے اپنی سائٹ کے لیے یہاں پر لنک بنانا ہے، تو جیسے یہ دیکھیں، کچھ لوگوں نے یہاں پر اس طرح لنک بنائے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں، فیس بک ویڈیو ڈاؤن لوڈر، یہاں پر یہ لنک ہے، اور یہ بھی دیکھیں، اسمال ایس ای او ٹول، یہ بھی لنک ہے، اور یہاں پر آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی لنک ہے۔ اس کو میں اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ لنک ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں، ہم اسی اور ویب سائٹ پر ری ڈائریکٹ ہو گئے ہیں۔ اس طرح آپ بیک لنکس بنا سکتے ہیں، تو وہ میں آپ کو بتاؤں گا آپ کو کیا وے یوز کرنا ہے جس سے آپ اپنے سائٹ کے لیے بیک لنکس بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ویب سائٹ اوپن ہو رہی ہے، جی۔ تو فرینڈز، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ سائٹ تقریباً اوپن ہو چکی ہے، آپ اس کو یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس سائٹ کا لنک یہاں پر اس سائٹ پر بنا ہوا تھا، جہاں سے ہم ری ڈائریکٹ ہوئے ہیں، یہاں سے ہم ری ڈائریکٹ ہوئے ہیں۔ اب میں یہاں پر ایک بیک لنک بناؤں گا، تو آپ اس کو غور سے دیکھیے گا، جو میں کوڈ یوز کروں گا وہ آپ کو لنک، اس کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا۔ یہاں پر یہ کوڈ ہے ریف، تو ایچ ٹی ٹی شن ان ڈاٹ لوگ، غلطی ہو گئی، تو فرینڈز یہاں پر مجھ سے پہلے مسٹیک ہو گئی تھی کوڈ لکھتے ہوئے، تو فرینڈز میں نے دوبارہ کوڈ لکھا ہے، پہلے احرف اینکر ٹیکسٹ، اس کے بعد پھر میں نے لنک ویب سائٹ کا، جس کے لیے آپ بیک لنک بنا رہے ہیں، اس کے بعد آپ کے لنک کا ٹیکسٹ، دس از مائی سائٹ پلیز وزٹ۔ تو اب اس کو آپ یہاں پر پبلش کر سکتے ہیں اور آپ کا جو کمنٹ ہے وہ فوری طور پر اپروو ہو جائے گا۔ تو اس کو یہاں پر پبلش کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں آپ کا کمنٹ جو ہے بیک لنک کی فارم میں آ چکا ہے یا نہیں۔ تو فرینڈ نیچے آتے ہیں، یہاں پر دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں، دس از مائی نیو سائٹ پلیز وزٹ،
तो आप यहाँ पर अब क्लिक करें, आपकी जो साइट है उसका जो बैकलिंक है वो बन चुका है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी एक जो साइट है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया और आप ये देख सकते हैं जो ब्लॉग है जिसका मैंने लिंक दिया है वो ओपन हो चुका है। इस तरह से फ्रेंड्स आप अपनी साइट के लिए बैकलिंक्स बना सकते हैं और अपनी साइट की ट्रैफिक को इंक्रीज़ कर सकते हैं। आपको इसी तरह हाई DAPA की साइट्स पर जाके बैकलिंक्स बनाने हैं जिससे आपको यकीनी तौर पर फ़ायदा हासिल होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स इसको अपने फेसबुक पेजेस या सोशल प्लेटफॉर्म पर शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक कीजिए और अपना फीडबैक दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।